السلام علیکم فرینڈ، گڈ مارننگ. مائی نیم از فہد جاوید، آئی ایم فرام کراچی، پاکستان. سو وی آر ویئر آئی ہیو ٹو گو، آئی ہیو شوٹ فار یو ون ویڈیو. سو ناؤ آئی ایم کمنگ ہیئر بیچ لکسری ہوٹل کراچی پورٹ ٹرسٹ گائڈ میپ ولف لالا زار. ٹھیک ہے، ٹھیک. So where I have to go, I have shoot for you one video. This is a یہ location ہے کراچی بیچ لکسری ہوٹل پورٹ کی ماڑی پہ. بھائی یہ جو ہے نا، دیکھیں 007 ریسٹورینٹ، یہاں پہ لنچ بوفیٹ ہے بیچ لکسری کراچی. ٹھیک ہے بھائی، کھانا یہ دے رہے ہیں پر پرسن 1950 ٹیکس پہ. اس میں چکن ہے، چکن قورمہ ہے، بوٹی ہے، سیخ کباب ہے اور بریانی. ہائٹ یہ دے رہے ہیں بھائی 799 روپیز کی. بیچ لکسری کراچی ہائٹ انجوائے آ لے چھوڑی آفٹر نون وتھ سیمتھن ہائٹ بفیٹ ایٹ 007 ریسٹورینٹ، ان کا نام ہے. 799 پلس ٹیکس پر پرسن، 4 بجے سے 7 بجے تک، مطلب 800 روپے کی چائے اور کیک کافی یہ سب. ٹھیک ہے بھائی، اور اس کے بعد یہ ڈنر ہے بھائی، باربیکیو اینڈ گرل ایٹ سی فرنٹ ڈنر بوفیٹ 2250 پلس ٹیکس پرسن کا ہے. ٹھیک ہے، بیچ لکسری ہوٹل. اس میں جو ہے نا یہ آپ کو سی فوڈ دیں گے، جھینگا ہے، چکن وہ ہے، کلیجی ہے، انڈا مکس پوٹے کیا بولتے ہیں کٹاکٹ ہے اور سیخ کباب ہے. ٹھیک ہے، اور یہ دیکھیں کیسا بیوٹیفل ان کا لک ہے، فلاور انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، انٹرسٹ ہے یہ ان کا. ٹھیک ہے، اور یہ رمضان دا منتھ آف بلیسنگ، رمضان میں جو ہے سحری، رمضان مبارک سحری جو ہے نا 999 پلس ٹیک پر پرسن، اور افطار 2499 پلس ٹیک پر پرسن اس ہوٹل میں ہے. اگر آپ کو ریزرویشن کرانی ہے تو ان کا نمبر ہے 111-254-111. ٹھیک ہے، اواری کی یہ برانچ ہے. ٹھیک ہے، تو میں ہوں فہد جاوید اور آپ دیکھیں یہاں کا لک کیسا اچھا ہے. ہوٹل انٹرسٹ، نو انٹری، آٹو رکشہ، لوڈنگ سوزوکی، لوڈنگ ٹرک، ٹیکسی، موٹر سائیکل. یہ دیکھیں بھائی بیچ لکسری، عائشہ سلون بھی ہے بھائی یہاں پر، 11 سے 7 PM اپارٹمنٹ، اواری ایکسپریس ہوٹل اینڈ ریسورٹ، ملتان، فیصل آباد، لاہور، ملتان، کافی جگہ ہے. بڑا اچھا یہ خوبصورت انہوں نے بنایا ہوا ہے. صحیح ہے، بیچ لکسری ہوٹل کا نام ہے، لالا زار اس کو کہتے ہیں، کراچی پاکستان میں ہے. ٹھیک ہے، پورٹ کی طرف ہے یہ بیچ لکسری، اس کا نام ہے ہوٹل کا. ٹھیک ہے، یہ لوکیشن اس کی میں بتاتا ہوں. تو جہاں جہاں میں جاؤں گا وہاں کی آپ کو جو ہے نا ایک لوکیشن بتاؤں گا، بنا کے دوں گا. ٹھیک ہے، یہ اس کی لوکیشن ہے. ٹھیک ہے، 5 منٹ کی جو ہے نا میرے کو ایک ویڈیو بنانی ہے، اس کے بعد جو ہے نا آپ کو. ٹھیک ہے، یہاں پہ دیکھیں بڑی بلڈنگ بھی نظر آ رہی ہے، جو بھی لائف انشورنس ہے بڑا زبردست ہے. 5 منٹ کی ویڈیو کیا بناؤں یار. ٹھیک ہے، پلیز میرے چینل کو آپ لائک اور سبسکرائب کریں. ٹھیک، آپ کی بہت، کرونا میں بھی سب بند ہو گیا ہے، بہت پریشانی ہو رہی ہے. آپ لوگ سے درخواست ہے کہ دعا کریں، اللہ تعالیٰ جو ہے نا مصیبت آفات کو دور فرمائے. آمین ثم آمین. پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، آپ کے لیے اتنی محنت کرتا ہوں، 4000 گھنٹے، اور 1000 سبسکرائب میرے ہو گئے ہیں. اب 1 اپریل کو میرے کو بولا ہے، ٹھیک ہے، 1 اپریل کو میرے کو بولا ہے، 1 اپریل کو میں جو ہے نا کیا نام ہے اپنا، 1 اپریل کو میں یہاں سے جاؤں گا
अप्लाई करूँगा, तो इसके बाद जो है ना, ओके, अस्सलाम वालेकुम।